پاک بحریہ نے بحری جنگی جہاز پی این ایس اسلت ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی گشت پر بحر ہند میں تعینات کر دیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ آئی ایس پی آر کے مطابق پی این ایس اسلت مخصوص ہیلی کاپٹر کے ساتھ پاکستانی بندرگاہوں پر آنے اور جانے والے تجارتی جہازوں کی حفاظت کو یقینی بنائے گا۔ پی این ایس اسلت کی تعیناتی کا مقصد بین الاقوامی جہاز رانی کی حفاظت کو بھی یقینی بنانا ہے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ تعیناتی کے دوران پاک بحریہ کا جہاز اپنے آپریشنز کے علاوہ دوست اور شراکت دار ممالک کے ساتھ مشترکہ آپریشنز میں بھی حصہ لے گا۔ پی این ایس اسلت بحری سفارتکاری کے تحت علاقائی بندرگاہوں کا دورہ بھی کرے گا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق یہ جہاز جدید ترین ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہے، جو کثیر الجہتی خطرات سے نمٹنے اور وسیع پیمانے پر میری ٹائم آپریشنز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول پر باقاعدگی سے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ محمد علیم الدین، حق نیوز۔